الحمد لله الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال الحمد لله الذي لا شريك له لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين وقال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل يا رسول الله ومن يأبى قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى للغرباء قيل يا رسول الله ومن الغرباء قال الذين يحيون سنتي ويعلمونها عباد الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام علماء کرام
اور حافظ آباد کے اس علاقے نام کیا ہے؟ کولو تارڈ کے غیور دوستو بھائیو بزرگو السلام علیکم. جس مناسبت سے آپ کا یہ پروگرام ہے, میں نے قرآن مقدس کی آیت پڑھی, پھر حدیث محمد الرسول اللہ آپ کے سامنے پیش کی ہے. کوشش رہے گی کہ اسی کے دائرے کے اندر رہ کر آپ کے سامنے بات کروں. توجہ چاہوں گا. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو حقوق کے مطالبے کا ایک بہت بڑا سلسلہ چل پڑا ہے. ہر آدمی اپنے حق کا مطالبہ کرتا ہے. کوئی ایم پی اے سے حقوق مانگ رہا ہے, کوئی ایم این اے سے مانگ رہا ہے, کوئی وزیر و صدر سے مانگ رہا ہے. پھر حقوق کے مطالبے کے لیے تنظیمیں بنتی ہیں کہ جی یہ عورتوں کے حقوق کے لیے, یہ مردوں کے حقوق کے لیے, یہ اساتذہ کے حقوق کے لیے, تاجر برادری کے حقوق ہے کہ نہیں, کسانوں کے حقوق. لیکن کبھی آپ نے سنا ہے پنجاب والوں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو اس امت پر اللہ کا انعام اور احسان بن کے آئے ہیں ان کا بھی کچھ حق ہے کہ نہیں ہے, ان کے حقوق ہیں کہ نہیں؟ میں اختصار کے ساتھ ذکر کروں گا, ایک کو تفصیل سے, باقی میں اختصار کروں گا. آئیے آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں قرآن و سنت کی روشنی میں. سنتے جائیے, پھر اپنے آپ کو تولیے اور دیکھیے کہ ہم بجا لاتے ہیں ان حقوق کو یا نہیں لاتے. یہ اس ہستی کے حقوق کا تذکرہ کرنے لگا ہوں جس ہستی نے اپنی امت کو کسی موقع پر بھی نہیں بھلایا تھا, نہ وفات کے وقت, نہ معراج کی رات, کہ جب اللہ نے فرمایا تحفے میں کیا لائے ہو, نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ عاجزیوں اور توازو کا تحفہ لایا ہوں, التحیات للہ والصلوات والطیبات. اللہ قولی عبادتیں تیرے لیے, زبانی عبادتیں تیرے لیے, بدنی عبادتیں تیرے لیے, وطیبات اور مالی عبادتوں کا تحفہ اللہ تیرے لیے لایا ہوں, خاص تیرے لیے. کتنے تحفے؟ تو اللہ نے فرمایا تین تحفے آپ لائے ہیں تو میری طرف سے بھی السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, میرے نبی میری طرف سے سلامتیاں ہی سلامتیاں ہوں, رحمتیں ہی رحمتیں ہوں آپ پر, برکتیں ہی برکتیں ہوں آپ پر. تین تحفے نبی کے, تین اللہ نے دیے, ختم ہو جانی چاہیے تھی بات, لیکن اس موقع پر نبی نے امت کو نہیں بلایا. فرمایا اللہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اللہ صرف مجھ پر نہیں, مجھ پر بھی, ہم پر بھی, اور تیرے سارے نیک صالح بندوں پر بھی سلامتی ہو. تو جس ہستی نے اس موقع پر بھی نہیں بلایا, آیا دیکھتی ہے, دیکھتے ہیں کہ امت کیا حقوق سمجھتی ہے اور ادا کرتی ہے کہ نہیں. تو پہلا حق امام الانبیاء کا سنیے. کولو تارڑ والے خوب سنیے, پہلا حق امت پر امام الانبیاء کا یہ ہے کہ امام الانبیاء کو اللہ کا بندہ اور رسول مان لیں. کیا مان لیں؟ اللہ کا بندہ اور رسول مان لے. یہ وہ حق ہے جس کا اقرار ہم کلمہ شہادت میں بھی کرتے ہیں. کرتے ہیں کہ نہیں؟ اشہد اللہ الہ
إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اقرار کرتے ہیں, بندہ مانتے ہیں اللہ کا, رسول مانتے ہیں, اور اسی کا اقرار ہم کلمے میں اذان میں بھی کرتے ہیں کہ اشہد ان محمد رسول اللہ. اسی کا اقرار ہم نماز میں بھی کرتے ہیں کہ وہ اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. التحیات میں, تشہد میں اس کا اقرار کرتے ہیں, اور قرآن بھی کہتا ہے فآمنوا باللہ ورسولہ والنور الذی انزلنا. فآمنوا باللہ ورسولہ, ایمان لاؤ اللہ پر, ورسولہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. والنور الذی انزلنا, اور اس نور پر بھی ایمان لاؤ جسے ہم نے نازل کیا ہے. اور ذرا سنیے, بندہ اور رسول ماننا, اللہ کے پاک پیغمبر خود فرماتے ہیں انما انا عبد, میں بندہ ہوں, میں بندہ ہوں. تم بھی جب کہا کرو فقولوا عبد اللہ ورسولہ, آپ بھی جب کہتے ہو تو کہا کرو اللہ کا بندہ اور رسول. اللہ اکبر. اور جب بھی قرآن نے نبی کی تعریف کی ہے, جب بھی مقام تعریف آیا ہے, عظمت کا, شرافت کا, بلندی کا تذکرہ آیا ہے, وہاں اللہ نے اپنے پاک پیغمبر کی صفت عبدیت کا ذکر کیا ہے. 15 پارہ قرآن کہتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ پاک ہے وہ ذات جو سیر کروانے لے گئی, اس نے سیر کروائی جو راتوں رات لے گئی ہے. بے عبدی ہی کس کو؟ اپنے بندے کو. سنیے قرآن کہتا ہے فاوحا الی عبدہ ما اوحا, وحی کی اس نے الی عبدہ. بندہ کہا کہ نہیں؟ بندہ کہا ہے. اللہ اکبر. تو امام الانبیاء کا پہلا حق بندہ ماننا اللہ کا, اور اللہ کا رسول ماننا. ذرا حدیث پڑھنے لگا ہوں, سبحان اللہ کہیے گا, مزہ آ جائے گا. نبی کریم فرماتے ہیں توبہ لمن رانی وآمن بی, توبہ لمن رآنی وآمن بی. خوشخبری ہے, مبارکبادی ہے ان کے لیے جنہوں نے مجھے دیکھا اور پھر مجھ پر ایمان لائے. یہ کون سا طبقہ تھا؟ یہ صحابہ کا طبقہ ہے جنہوں نے چہرہ مقدس کو دیکھا اور پھر ایمان لے آئے. کتنے سعادت مند, کتنے خوش نصیب لوگ ہیں. یقین جانیے, چہرہ مصطفیٰ کو دیکھا اور ایمان لائے تو کتنے بلند بن گئے. ذرا سنیے پنجاب والوں, سبحان اللہ کہیے, داد دیجئے. نبی کریم فرماتے ہیں توبہ لمن رآنی وآمن بی, خوشخبری ہے اس کے لیے جس نے مجھے دیکھا اور ایمان لایا. ترمذی کی حدیث کا ٹکڑا ملائیے, فرمایا لا تمس النار مسلما رآنی او رآ من رآنی, جس نے مجھے دیکھ لیا اسے آگ نہیں چھوئے گی. ایمان کی حالت میں جس نے میرے چہرے کو دیکھ لیا اسے آگ,
उसे आग नहीं छुएगी, उसे तो छोड़िए, जिसने उसे देख लिया आग उसे भी नहीं छुएगी। जिसने सहाबी को देख लिया आग उसे भी नहीं छुएगी। हदीस का पहला टुकड़ा जरा अगला सुनिए और फिर लुत्फ उठाइए। फरमाया वतूबा सब मर्रातिन लिमन आमन बी वलम यरनी, एक दफा नहीं, दो दफा नहीं, सात दफा खुशखबरी उनके लिए जिन्होंने मुझे देखा नहीं मगर फिर भी ईमान लाए। जिन्होंने देखा नहीं मगर फिर भी ईमान लाए, मैं और आप लोग आज देखा नहीं लेकिन फिर भी ईमान लाए, तो कितनी दफा खुशखबरी है? सात दफा खुशखबरी है। ये इमामुल अंबिया का पहला पहला हक है। दूसरा हक, दूसरा हक इमामुल अंबिया का उम्मत पर वो ये है कि नबी मान लिया, अब ताजीम तोकीर अदब एहतराम भी फर्ज है, ये भी हक है। अब ईमान के बाद अब ताजीम भी करोगे, अदब भी, एहतराम भी, तोकीर भी, ये फर्ज है, लाजिम है, जरूरी है। मेरे नबी का हक है ये कि उनकी ताजीम की जाए। और कुरान कहता भी है इन्ना अरसलना का शाहिदन व मुबशिरन व नजीरा लितुमिनु बिही व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक्किरूहु। मैंने अपने पाक पैगंबर, मैंने आपको गवाह बना कर भेजा है, बशारत देने वाला, डर सुनाने वाला बना कर भेजा, किस लिए? लितुमिनु बिही, लोगों ताकि तुम ईमान लाओ, व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक्किरूहु, और ताकि तुम उनकी ताजीम करो, तोकीर करो, एहतराम और अदब करो। ये फर्ज है, ये क्या है? जरूरी है। बा अदब बा नसीब, बे अदब बे नसीब, बा अदब बा मुराद, बे अदब बे मुराद। अदब कीजिए। अल्लाहु अकबर। सूरत का नाम सूरतुल हुजरात। कुरान अदब जिक्र करता है। कुरान क्या कहता है? कुरान कहता है ला तुकद्दिमु बैन यदिल्लाहि व रसूलिहि। अगली आयत में फरमाया ला तरफउ अस्वातकुम फौक सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिलकौल कजहर बाज़िकुम लिबाज़िन अन तहबत आमालुकुम व अंतुम ला तशुरून। कुरान, मौलाना साहब ने कहा कुरान सुनाएं, तो मैं कुरान सुनाने लगा हूं, सुनते जाइए। कुरान कहता है ला तरफऊ अस्वातकुम फौक सौतिन नबी, अपनी आवाजों को नबी की आवाज से ऊंचा ना करो। जहां नबी मौजूद हो वहां आवाज बुलंद करने की इजाजत नहीं है, बेअदबी होगी। और बेअदबी हो गई तो तहबत आमालुकुम, आप तो बड़े खुश होंगे जी, मैं हाजी साहब, नमाजी साहब, सदके खैरात, तहज्जुद गुजार हूं, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं सारा कुछ जाया और बर्बाद करके रख दूंगा। जब नबी का अदब नहीं तो नमाजों की भी अल्लाह को जरूरत, मुंह पे मार दी जाएंगी। अंतहबत आमालुकुम, हदीस शान नुजूल भी सुन लीजिए। इमामुल अंबिया महफिल लगी है, मशरा हो रहा है, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला नु कहने लगे या रसूल अल्लाह आपने अमीर बनाना है फुला इलाके का, फुला लोग फुला जगह पर, तो आप बनाइए फुला सहाबी को, हजरत काका रजी अल्लाह ताला नु को। सिद्दीक अकबर की राय थी। फारूक आजम ने फरमाया या रसूल अल्लाह मेरी राय है इनको अमीर ना बनाए, अकरा बिन हाबिस रजी अल्लाह ताला अन्हु को बना दे, उनको अमीर बना दे। अबू बकर सिद्दीक को जरा सी नागवार गुजरी बात,
فرمایا عمر آپ کا اور کچھ کام ہے کہ نہیں، یا میری بات کی مخالفت ہی کرنا ہے؟ ہر بات میں آپ مخالفت ہی کریں گے؟ فاروق اعظم کہنے لگے نہ صدیق، آپ کی اپنی رائے میں نے رائے دی. بس تھوڑا سا تکرار ہوا، آوازیں بلند ہو گئیں، نبی موجود ہیں خاموش ہیں، لیکن اللہ خاموش نہ رہا. اللہ نے قرآن اتار کے فرمایا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، نبی کی آواز پہ اپنی آواز اونچی نہ کرنا. تو صحابہ، پھر صدیق جیسے بابا با ادب انسان، پھر فاروق اعظم جیسے ادب اور احترام کرنے والے انسان، بلا آیت اترنے کے بعد کس طرح عمل کرتے ہیں؟ امام بخاری روایت نقل کرتے ہیں کہ پوری زندگی گزر گئی لیکن کبھی اونچی آواز سے نہیں بولے. اللہ اکبر پوری زندگی کبھی اونچا نہیں بولے. آپ کہیں گے آہستہ بولتے، کتنا آہستہ؟ نبی بات کرتے ہیں، ان سے کوئی بات پوچھنی پڑتی رائے، تو یہ اتنا آہستہ بولتے حتی استفہمہما رسول اللہ، کہ امام الانبیاء ایک بات دو دو دفعہ ان سے پوچھا کرتے تھے. آپ نے کیا کہا؟ ذرا اونچا بولی، ذرا اونچا. اتنے ڈر ڈر کے بولا کرتے تھے اللہ اکبر. ادب کیجئے، ادب کیجئے. یہ نبی کا دوسرا حق بیان کرنے لگا ہوں. ایک صحابی ہیں حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی آواز قدرتی طور پر اونچی ہے، محفل میں آنا چھوڑ دیا. نبی کریم نے سعد بن معاذ سے پوچھا، سعد آپ کے پڑوسی ہیں، کیا بنا ان کا، کیوں نہیں آتے؟ جا کے پتہ کر کے آئیے، بیمار تو نہیں ہیں؟ جا کے بتائیے میرا ان کو کہ امام الانبیاء نے یاد کیا ہے. سعد پہنچتے ہیں ثابت بن قیس کے پاس. میرے پاس وقت نہیں ہے کسی پہ تنقید کروں یا کسی کی پگڑی اچھالوں، آپ سمجھتے جائیے. پہنچتے ہیں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دروازے پہ دستک دیتے ہیں، اندر جاتے ہیں. جب اندر گئے تو ثابت بن قیس ماتھا پکڑے ہوئے، سر جھکائے ہوئے رو رہے ہیں. فرمایا ہے ثابت بن قیس، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ وہ کہنے لگے میری آواز تو قدرتی طور پر اونچی ہے، میں آہستہ بھی بولتا ہوں آواز پھر بھی اونچی ہوتی ہے، تو جب اونچے بولنے سے منع کیا میرے تو سارے اعمال ضائع ہو گئے، میری تو نمازیں ضائع ہو گئیں، میں تو جہنمی بن گیا ہوں، میں تو محروم ہو گیا ہوں جنت سے، اپنی اس پریشانی میں مبتلا ہوں اس لیے نہیں آتا. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی بات لے کر امام الانبیاء کی محفل میں آ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ، ثابت بن قیس تو اس لیے نہیں آ رہے، وہ تو رو رہے ہیں کہ میرے اعمال ضائع ہو گئے، میں تو جہنمیوں میں سے ہو گیا ہوں. پتہ ہے میرے نبی نے کیا فرمایا؟ پنجاب والوں ادب مصطفیٰ کی وجہ سے ملا کیا؟ نبی کریم نے فرمایا سعد جا کے ثابت سے کہہ دے تو جہنمی نہیں، تو جنتیوں میں سے ہے. تو کن میں سے ہے؟ تو جنتیوں میں سے ہے. ادب کیا، نبی کی زبان سے جنت کی ضمانت پا گیا، تو جنتیوں میں سے ہے، آ جا، کوئی مسئلہ نہیں تیرے لیے. تو دوسرا حق امام الانبیاء کا ادب کرنا، احترام کرنا. اور تیسرا حق امام الانبیاء کا یہ ہے، جب آپ نے نبی مان لیا، رسول مان لیا، ایمان لے آئے، تعظیم و توقیر کرتے ہیں. اب دوسرا حق یہ ہے کہ اللہ کے بعد ساری کائنات مخلوق میں سب سے زیادہ اگر محبت ہو تو وہ نبی سے ہو. نبی سے محبت ہو،
آپ کہیں گے کتنی ہو، کتنی ہو؟ میرے سامنے اللہ کی کتاب کھلی ہے، سورۃ التوبہ ہے اور آیت نمبر 24 ہے، سنیے، لطف اٹھائیے، پھر دیکھیے نتیجہ اخذ کیجئے۔ قرآن کہتا ہے قل، میرے پاک پیغمبر اعلان کر دیجئے، ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم، سبحان اللہ، قل میرے پیغمبر کہہ دیجئے، ان کان آباؤکم، اگر تمہارے آباؤ اجداد، باپ دادا، والدین، وابناؤکم، اور تمہاری اولاد، تمہارے بیٹے، جن کے لیے حلال حرام نہیں دیکھتے ہو کماتے ہو، جن کے لیے سردی گرمی نہیں دیکھتے ہو کماتے ہو، جن کے لیے ماں باپ کو بھی چھوڑ دیتے ہو، جن کے لیے بھائیوں کو بھی چھوڑ دیتے ہو، جن کے لیے لڑ پڑتے ہو، سر دینے کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہو، یہ اولاد تمہاری، وإخوانکم، اور تمہارے بھائی جن کے اوپر فخر کرتے ہو، جن کو اپنے بازو کہتے ہو، جن کو کہتے ہو ہماری مضبوط، ہم پانچ بھائی ہیں، ہم چھ بھائی ہیں، ہم سات بھائی ہیں، وازواجکم، اور تمہاری بیویاں جن کو رفیقہ حیات کہتے ہو، ماں باپ ناراض ہو مگر بیوی ناراض نہ ہو، ہو رہا ہے کہ نہیں؟ ساری دنیا چھوڑ دیتے ہیں، ایک بیوی کی غلامی بڑی اچھی لگتی ہے، یہ رفیقہ حیات، یہ بیوی جو تمہاری زندگی کا گزران ہے، ساتھی ہے، وہ عشیرتکم، اور تمہارا کنبہ، قبیلہ، خاندان، جن پہ بڑے ناز کرتے ہو، دوسرے قبیلوں سے لڑ پڑتے ہو، جی ہمارے قبیلے کا آدمی مارا ہے، ہم 10 ماریں گے، آپ نے اپنے آدمی کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہو، چاہے وہ غلط ہی کیوں نہ ہو، ہوتا ہے کہ نہیں؟ یہ خاندان ہے، غلط ہے، برحال ہے تو خاندان کا، کھڑے ہو جاتے ہو، تمہارا یہ قبیلہ، وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا، وہ مال، وہ پیسے، وہ تجارت، سونا چاندی روپیے، جن کو تم نے جمع کر کے انبار کیا ہوا ہے، وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا، اور تمہاری وہ تجارت، معیشت، کاروبار، بزنس، جس کے مار پڑ جانے سے ڈرتے ہو، کاروبار ٹھپ نہ ہو جائے، کاروبار ماند نہ پڑ جائے، جس کے کمی کو بھی برداشت نہیں کرتے ہو، وَمَسَاكِنُ تَرْزَوْنَهَا، تمہارے وہ کوٹھیاں، وہ بنگلے، وہ بلڈنگیں، وہ محلہ، ترزونہا، جسے بڑا پسند کرتے ہو، میری کوٹھی فلاں کی کوٹھی سے اچھی ہو، میرا بنگلہ فلاں کے بنگلے سے اچھے ہو، میرے پڑوسی سے میرا مکان اونچا ہو، جن کو بڑا پسند کرتے ہو۔ یا اللہ، کیا مراد ان ساری چیزوں کے ذکر کرنے کا مقصد کیا ہے؟ فرمایا، اگر یہ ساری چیزیں تمہیں میرے نبی سے زیادہ محبوب ہیں، پھر میری رحمت کی امید نہ کرنا، فتربصوا، پھر کس کے انتظار میں رہو؟ اللہ کے عذاب کے انتظار میں رہو، پھر رحمت کی امید نہ کرنا، پھر قہر آئے گا۔ تو نبی کا حق یہ ہے کہ سب سے بڑھ کر امام الانبیاء سے محبت ہو، اپنی جان سے بھی زیادہ، اپنی جان سے بھی زیادہ۔ یقین کیجئے، یقین کیجئے، امام الانبیاء نے ایسی جماعت تیار کی ہے صحابہ کرام کی، قرآن کی تفسیر بن گئے ہیں ان کی زندگیاں، حدیث کی تشریح بن گئے ہیں ان کی زندگیاں۔ محبت رسول کا اگر عملی نمونہ دیکھنا ہے صحابہ، قرآن کی تفسیر کا عملی نمونہ دیکھنا ہے تو صحابہ، نبی کریم کی سیرت کا عملی عکس دیکھنا ہے تو صحابہ، چاہے مردوں، عورتوں، بوڑھے ہوں، بچے ہوں، جوان ہوں، پڑھے لکھے ہوں، سارے ایک دوسرے سے بڑھ کر ہیں، احد کا میدان ہے، امام الانبیاء کے صحابہ لڑ رہے ہیں، جانوں کی قربانیاں دے رہے ہیں، جانیں نچھاور کر رہے ہیں،
سامنے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، امام الانبیاء ان کی پیٹھ کے پیچھے ہیں، کہاں ہیں؟ ان کی پیٹھ کے پیچھے، اور ترکش سے تیر نکال نکال کے ان کو دیتے ہیں اور وہ دشمنوں پہ برساتے جا رہے ہیں. جب کئی تیر برسائے، امام الانبیاء کو شوق پیدا ہو گیا کہ میرے یار کا تیر لگتا بھی ہے حذف پہ کہ نہیں، تو آہستہ سے اوپر ہو گئی، یوں جھانک کے دیکھا اس کی کمر پر. جب پیٹھ پہ اوپر ہو گئے تو صحابی کہنے لگا، یا رسول اللہ بیٹھیے بیٹھیے، میں تو آپ سے آگے اس لیے ہوا ہوں، کوئی بے ادبی کے لیے آگے نہیں ہوا ہوں، میں تو بڑا با ادب ہوں، میں کہاں آپ سے آگے بڑھ سکتا ہوں، آپ تو وہ ہستی ہیں، جہاں آپ آ جائیں وہاں 125,000 نبی مقتدی تو بن سکتے ہیں، امام صرف آپ ہوتے ہیں، تو میں بھلا آگے کیسے جا سکتا ہوں؟ بس صرف آگے اس لیے آیا ہوں کہ نفسی لنفس کل فداؤ. سبحان اللہ، اشعار پڑھنے کا ایسے موقع پہ مزہ آتا ہے. نفسی لنفس کل فداؤ، نفسی لنفس کل فداؤ، ووجہی لوجہ کل وقاؤ. یا رسول اللہ، میری جان آپ کی جان پہ قربان ہو جائے، میری جان آپ کی جان پہ قربان ہو جائے، اور میرا چہرہ آپ کے چہرے کے لیے ڈھال ہو جائے. سبحان اللہ. لوگ تو جنگ میں چہرہ بچاتے ہیں، پہلے پیٹھ پہ برداشت کر لیتے ہیں ہر جگہ، لیکن کیا بچاتے ہیں؟ چہرہ بچاتے ہیں. صحابہ وہ لوگ ہیں جو نبی کی خاطر اپنے چہرے کو کیا بناتے ہیں. نفسی لنفس کل فداؤ، ووجہی لوجہ کل وقاؤ. صحیح معنوں میں تھے کہ ناموس رسالت کی خاطر ہم جان نچھاور کر دیں گے، گر وقت نے ہم سے خون مانگا ہم وقت کا دامن بھر دیں گے. واقعی ایسے لوگ تھے کہ جو جان مانگو تو جان دیں گے، جو جان مانگو تو جان دیں گے، جو مال مانگو تو مال دیں گے، مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا، محمد کا جاہ و جلال دیں گے. سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، تو نبی کا حق ہے ہر چیز سے بڑھ کر ان سے محبت ہو، اپنی جان سے بڑھ کر ان سے محبت ہو. بچوں کی بڑی تعداد ہے، رات کے سندھیرے کو دیکھو، چھوٹے چھوٹے بچے دیکھ لو، یہ نبی کی محبت میں ہی تو ہیں. اپنے بچوں کو سیرت کا تذکرہ کیا کریں گھر میں، ان کے دلوں میں محبت پیدا ہوگی. ان کو کہانیاں سنا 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 کے اوروں کی محبت ان کے دل میں نہ بٹھائیے، ان کے سامنے صحابہ کے تذکرے کیجئے تاکہ ان کے دلوں میں صحابہ، اہل بیت اور امام الانبیاء کی محبت بیٹھے. ہمارے گھروں میں ہر کتاب ہے، سیرت کی کتاب ہماری لائبریریاں خالی ہوتی ہیں، اردو میں بڑی پیاری پیاری کتابیں ملتی ہیں، لائیے بہترین سلیس اردو میں، پڑھتے لطف آتا ہے بندے کو. اپنے بچوں کو پڑھائیے، تعلیم کا دور ہے، ان کو سنائیے. آپ یقین کیجئے آپ کا گھر جو ہے، آپ کا آنگن، یہ جنت کا گہوارہ بن جائے گا. اللہ اکبر. ایک بات بتاؤں، ابھی یہ جو جہاں ہم پروگرام کر کے آئے ہیں، چٹھا جو پروگرام کیا، جہاں میں نے بیان کیا، بالکل اس کے سامنے عیسائیوں کا چرچ ہے، جس مدرسے میں، تو چرچ ہے. اب میں تھوڑا سا اثر کے بعد تھوڑا گھوم کے پھر وہاں آیا، تو جو چرچ کا نگران تھا وہ بھی باہر کھڑا تھا. اب مجھے تو پتہ نہیں، ساتھی کہنے لگے چرچ دیکھتے ہیں ذرا آئیں. تو جو ہی میں چرچ کے اندر داخل ہوا، آپ اللہ پہ یقین کیجئے، جیسے اندر بڑا داخل ہوا نا، دماغ دل پہ اتنا سخت بوجھ آ گیا، ایک دم گھٹن شروع ہو گئی. اور جیسے ہی باہر نکلا تو میں نے ساتھیوں سے کہا مجھے الٹی آ رہی ہے، میرا دل خراب ہو رہا ہے. کیوں؟
جہاں نبی کی سیرت، عظمت اور قرآن بیان ہوتا ہے، اللہ کے نبی کا دین بیان ہوتا ہے، وہاں رحمت ہوتی ہے، اور جہاں رحمت کے ڈھیرے ہوں وہاں بندہ داخل ہوتا ہے تو سکون محسوس کرتا ہے. کیا؟ ہاں. شیخ القرآن امام محمد طاہر پنجپیری رحمہ اللہ، میرے استاد محترم شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری کے والد گرامی، آپ یقین کیجئے، ان کا درس سن رہا تھا 1984 کا، 87 میں ان کی وفات ہے، درس سن رہا تھا تو کہتے ہیں جہاں قرآن بیان ہوتا ہو، کیا؟ جہاں قرآن بیان ہوتا ہو، جہاں دین بیان ہوتا ہو، اس جگہ کو دیکھنا بھی ثواب ہے، وہاں رحمت ہی رحمت برستی ہے. اور جہاں بے دینی ہو تو وہ وہاں لعنت برستی ہے، وہاں جانا بھی گناہ ہے، اس کو دیکھنا بھی گناہ ہے. نے کہا یہ قاعدہ کلیہ ذہن میں رکھ لو درس کے دوران. ایک دم گھٹن محسوس ہوئی تو انہوں نے اوپر لگایا صلیب پر عیسیٰ علیہ السلام کی تصویر. میں نے کہا اللہ کے بندے یہ کیا؟ کہنے لگے جی اس کی کوئی حقیقت نہیں، یہ ہمارے مذہب کے مطابق صرف ہم نے اس لیے لگائی ہے کہ تاکہ ہمارے لوگوں کو پتہ چلے کہ عیسیٰ علیہ السلام سولی پہ چڑھ گئے تھے. لا حول ولا قوت الا باللہ. پھر مجھے کہنے لگا میں نے آپ کا بیان سنا ہے. میں نے کہا سنا ہے، بس دعا یہی ہے اللہ کرے تیرے دل میں یہ توحید اتر جائے. یہ دعا کر سکتے ہیں. میرا دوست بات کر رہا تھا محبت مصطفیٰ، نبی سے محبت ہو، بڑھ کر ہو. بچوں کی تعداد بیٹھی ہے. امام الانبیاء مکے سے مدینے جا رہے ہیں، مدینہ منورہ میں اعلان ہو گئے امام الانبیاء آ رہے ہیں. صحابہ استقبال کے لیے باہر آئے ہوئے ہیں، نیزے زیب تن کیے ہوئے، زیرے پہنے ہوئے، تلواریں ہاتھ میں اٹھائے ہوئے، بڑے پیارے انداز میں استقبال ہو رہا ہے امام الانبیاء کا. نبی کریم اونٹی پر سوار ہے، جو ہی آپ گزرتے ہیں بچیاں پھول کی پتیاں پھینک پھینک کے کیا کہتی ہیں، طلع البدر علینا، طلع البدر علینا من سنیات الوداع، وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی. عجیب اشعار ہے. طلع البدر علینا، آج ہم پہ 14 کا چاند طلوع ہو گیا ہے، سبحان اللہ، خوش ہو رہے ہیں، ہم پہ شکر واجب ہے. پڑھتے ہیں یہ نغمہ، امام الانبیاء جا رہے ہیں، لیکن اسی جمگٹھے میں ایک لڑکا ہے، وہ نبی کریم کو یوں دیکھ رہا. آخر دیدار کس کا کر رہا ہے؟ سبحان اللہ. بڑے غور سے دیکھ رہا ہے امام الانبیاء کو، نبی کریم کو دیکھ رہا ہے. جب دکے لگ لگ کے ادھر آتا ہے نا تو ادھر سے دیکھنے لگتا ہے، دکے لگتے ہیں ادھر، ٹک ٹکی باندھی ہوئی نظریں ہٹا نہیں رہا. نبی کریم نے دیکھا یہ لڑکا اتنے غور سے جو دیکھ رہا، فرمایا مالک یا غلام. او لڑکے کیا بات ہے یار، اتنے غور سے کیوں دیکھ رہا؟ از راہ محبت فرمایا، اتنے غور سے جو دیکھ رہا ہے. لڑکا ڈرا نہیں، ڈرا نہیں، جھجک بھی نہیں محسوس کی، ایک دم کہنے لگا برجستہ، کہتا ہے احبک یا رسول اللہ حبن جمع. یا رسول اللہ آپ سے جی بھر کے محبت کرتا ہوں اور کچھ نہیں، بس محبت ہے آپ سے. نبی کریم نے دیکھا کہ اتنے دلیری سے کہتا ہے آپ سے محبت کرتا ہوں، فرمایا محبت تو ایسے نہیں، امتحان لوں گا. امتحان ہوگا؟ کہنے لگا لیجئے امتحان دینے کے لیے تیار ہوں. نبی کریم نے فرمایا اچھا پھر جلدی جاؤ اپنے باپ کا سر قلم کر کے لاؤ. جاؤ، سناٹا چھا گیا کہ یہ کیا آرڈر جاری ہو گیا. تو پتہ ہے
لڑکے نے تلوار نکالی اور یوں دیکھ کے کہنے لگے یا رسول اللہ اگر آپ راضی ہیں تو میں ہر رشتہ قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جوں دوڑ پڑا نبی کریم نے فرمایا قف قف، ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ، واپس آؤ، میں کسی سے ماں باپ قتل کروانے نہیں آیا، یہ تو بتانا چاہ رہا تھا کہ مجھ سے جو محبت کرتے ہیں وہ ہر رشتہ قربان کر دینے کے لیے تیار ہیں، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں میری محبت میں اطاعت میں۔ آپ چلے گئے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں ٹھہرتے ہیں۔ چند دن گزرنے کے بعد فرمایا وہ لڑکا نظر نہیں آ رہا محبت کرنے والا، وہ دعوے دار محبت کا نظر نہیں آ رہا۔ صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ وہ بیمار ہے، موت و حیات کی کشمکش میں ہے اور مدینے کا رہائشی بھی نہیں ہے، مدینے سے 3-4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ نبی کریم نے فرمایا جلدی کرو آؤ میرے ساتھ چلتے ہیں، اس کی بیمار پرسی کرنے جاتے ہیں۔ کتنا خوش نصیب ہے، امام الانبیاء جو ہی اس کے گھر داخل ہوتے ہیں، چارپائی پہ پڑا ہے، بستر مرگ پہ پڑا ہے، نبی کریم نے جو ہی دیکھا تو اللہ کے پاک پیغمبر رونا شروع کر دیتے ہیں، نبی کریم رو پڑتے، کیوں؟ کیونکہ اس کے چہرے پر موت کے آثار شروع ہو گئے تھے، یوں لگ رہا تھا اب جدا ہو رہا ہے بچہ۔ اللہ کے پاک پیغمبر رونے لگتے ہیں تو لڑکا بھی رو پڑا چیخ کے، نبی کریم نے فرمایا ما یبکی کا یا غلام، اے لڑکے تو کیوں روتا ہے؟ نبی کریم کے رونے کی وجہ یہ تھی کہ جدا ہو رہا ہے، آپ کیوں روتے ہیں؟ وہ کہنے لگا یا رسول اللہ اس لیے نہیں روتا کہ میں موت سے ڈرتا ہوں، اس لیے نہیں روتا کہ میں تکلیف میں ہوں بیمار ہوں، اس لیے ڈرتا اس لیے رو رہا ہوں کہ آپ کے آنے سے پہلے یہاں اعلان ہوا تھا کہ امام الانبیاء مہمان بن کے آ رہے ہیں مدینہ منورہ ہمارے پاس، تو میں نے دل میں یہ تحیہ اور عہد کیا تھا کہ میں آپ کی خدمت کروں گا تواضع کروں گا، آج روتا اس لیے ہوں کہ موت میرے سر پہ منڈلا رہی ہے اور میں آپ کی خدمت نہ کر سکا، یہ میرے ایک ارمان باقی رہ گیا۔ نبی کریم آئے، اس کے چہرے پہ یوں ہاتھ پھیرا، سینے تک ہاتھ لے گئے، تسلی دی کوئی مسئلہ نہیں۔ نکلتے ہوئے اس کے لڑکے کے باپ کے کان میں فرمایا کہ اگر یہ فوت ہو جائے تو مجھے بتانا، اس کا جنازہ میں خود پڑھاؤں گا۔ بات کی اللہ کے پاک پیغمبر آگئے، لڑکا باپ سے کہتا ہے ابا جان بتائیے نبی کریم نے کیا فرمایا تھا؟ باپ نے کہا بیٹا آپ کا کیا کام ہے، بس راز کی بات ہے چھوڑو۔ کہنے لگا نہیں بتائیں گے، نہیں چھوڑو، اڑ گیا۔ آخر باپ مجبور ہو کے کہنے لگا بیٹا امام الانبیاء نے فرمایا اگر آپ فوت ہو جائیں تو مجھے خبر دینا، میں جنازہ پڑھاؤں گا۔ سبحان اللہ، جب لڑکے نے بات سنی تو رو کے کہنے لگا ابا جان یہ تو امام الانبیاء کی ذرا نوازی ہے، پر میری خواہش یہ ہے کہ اگر میں فوت ہو جاؤں نبی کریم کو اطلاع نہ دینا، مجھے ویسے ہی دفن کر دینا۔ کہا بیٹا لوگوں کی خواہش کیا اور آپ کا کیا ارمان ہے، یہ کیا کہتے ہیں؟ کہنے لگا ابا امام الانبیاء اس وقت جن حالات میں ہیں، سارا جہان مخالف ہے، عرب اور عجم دشمنی پہ اترے ہیں، تبھی تو آپ نے مکہ چھوڑا ہے، تبھی تو آپ نے کعبہ چھوڑا ہے، اور ہمارا مدینہ ارد گرد ہمارے اور نبی کے درمیان یہودیوں کی بستی ہے اور یہودی امام الانبیاء کے دشمن ہیں، تو میں نہیں چاہتا کہ زندگی میں تو خدمت نہیں کر سکا، میرے جنازے کے لیے نبی آئیں یہ تکلیف نہ دے دیں۔ آپ کی حفاظت ہم پہ فرض ہے۔ تو باپ نے کہا بات تو ٹھیک ہے کہ اللہ کے پاک پیغمبر جب مدینے سے مکے سے آ رہے تھے تو انصار سے یہ عہد لیا کہ جس طرح اپنی اولاد کی حفاظت کرتے ہو اس سے بڑھ کر میرا تحفظ کرو گے تو آؤں گا آپ کے پاس۔ اللہ اکبر، واقعی رات کو فوت ہو گیا بچہ،
اگلے دن نبی کریم نے پوچھا وہ لڑکے کا کیا ہوا؟ فرمایا یا رسول اللہ وہ تو فوت ہو گیا ہے. بتایا مجھے نہیں, میں جنازہ پڑھتا. فرمایا یا رسول اللہ اس کی وصیت یہ ہے. نبی کریم نے فرمایا دلونی علی قبرہ, جلدی مجھے اس کی قبر پہ لے چلو. قبر بتائیے. صحابہ لے گئے, جب پہنچتے ہیں اس کی قبر پر, پنجاب والو سنیے کیا دعا کرتے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر. نبی کریم فرماتے ہیں اللہم القى طلحة. اس صحابی کا نام بتانے لگا ہوں. الاصابہ اٹھائیے, الاستیعاب اٹھائیے, اسد الغابہ اٹھائیے, ساری یہ کتابیں. 50,000 صحابہ کا تعارف ہے, 12,000 صحابہ کا تعارف ایک کتاب میں ہے. اس صحابی کا نام ہے طلحہ بن برہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی کریم فرماتے ہیں اللہم القى طلحة, اللہ طلحہ فوت ہو کے تیری بارگاہ میں آ چکا ہے. میں محمد یہ دعا کرتا ہوں اللہم الحق, اللہم القتل حتا بحیث تضحک الیہ وہو یضحک الیک. اللہ میرا طلحہ آپ کو دیکھ کے مسکرا جائے, تو میرے طلحہ کو دیکھ کے مسکرا جائے. میرا دوست نبی کا حق ہے کہ ان سے محبت کی جائے, یہ فرض ہے, یہ حق ہے امام الانبیاء. اور چوتھا حق امام الانبیاء کا کہ آپ کی محبت کے بعد اطاعت بھی کی جائے. کیا؟ ہاں, قرآن کہتا مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. قُلْ اِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ. نبی سے محبت کیجئے, نبی کی اطاعت کیجئے, اتباع کیجئے. نسبت جب نبی سے پیدا ہو جائے گی پھر کیا ہوگا؟ وَمَنْ يَكُمْ بِرَسُولِ اللَّهِ نِسْبَتُهُ وَمَنْ يَكُمْ بِرَسُولِ اللَّهِ نِسْبَتُهُ تَحْفَزُهُ الْأُسُودُ وَتَحْدِيهِ صُوبَانُ. پتہ ہے شعر کا مزہ تو لیجئے. مَنْ يَكُمْ بِرَسُولِ اللَّهِ نِسْبَتُهُ تَحْفَزُهُ الْأُسُودُ وَتَحْدِيهِ صُوبَانُ, جس کی نسبت محمد رسول اللہ سے ہو گئی, جب نسبت مصطفیٰ آ گئی تو تَحْفَزُهُ الْأُسُودُ وَتَحْدِيهِ صُوبَانُ, جنگل کے درندے بھی اس سے محبت کرنے لگیں گے جو انسانوں کو چیر پھاڑ کے کھانے والے ہیں. اگر محمد کے غلام جنگل میں اترے گا تو درندے چیر پھاڑنے کے بجائے اس کی چوکی داری اور حفاظت کے فرائض سر انجام دینے لگیں گے. اور اگر یہ راستہ بھول جائے گا تو کالے ناگ سانپ آگے چل چل کے ان کو راستہ بھی دکھائیں گے. نسبت اطاعت کیجئے, اور صحابہ نے ایسے کیا ہے. جی جنگل میں دیکھا, افریقہ کے جنگل میں صحابہ کی جماعت اترتی ہے. صحابی فرماتے ہیں اعلان کیجئے درخت پہ چڑھ کے. اعلان کن کو ہو رہا ہے؟ انسانوں کو نہیں, جانوروں کے سامنے. اللہ اکبر, نبی کی اطاعت ہونا تو اس کی بولی حیوان بھی سمجھنے لگتا ہے. ہائے ہائے ہائے. اور جب نبی کی اطاعت نہ ہونا تو اپنی پشت سے پیدا ہونے والا بیٹا بھی نہیں مانتا ہے, کہ نہیں؟ اپنا ہی بیٹا بھی نہیں مانتا. اعلان ہوتا ہے حشرات الوحوش, او جنگل کے درندو وحشی جانورو, نحن من خدام محمد, نحن من خدام محمد, ہم محمد عربی کے خادم اور غلام ہیں. سبحان اللہ. انا نحنو نازلون ہا ہونا, ہم یہاں آ چکے ہیں, ڈیرے لگا چکے ہیں,
فارتحلوا جنگل خالی کر دو، محمد کے غلام آ گئے جنگل خالی کر دو، فمن وجدناہ قتلناہ، اعلان کے بعد جسے ہم پائیں گے تو قتل کریں گے۔ تاریخ لکھتی ہے، سیرت لکھتی ہے، دنیا نے دیکھا کہ جنگل کے سانپ اور چیتے بھی بچے منہ میں لیے جنگل خالی کر رہے ہیں۔ تو بات کر رہا تھا صحابہ کرام نے محبت کی مثال قائم کر دی ہے، محبت کے بعد اطاعت مصطفیٰ بھی ہو۔ ہاں دعویٰ محبت کا ہو اور اطاعت نہ ہو، بندہ دکان سجا لے، مکان سجا لے لیکن اطاعت، بندہ موٹر سائیکل اور رکشہ سجا لے لیکن وجود سنت سے خالی ہو، میرا دوست کیا کہے گا، کیا کرے گا؟ سنت اطاعت ادا کیجیے۔ اللہ کے پاک پیغمبر فرماتے ہیں کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا، ہر امتی میرا جنت میں جائے گا، الا من ابا، مگر جس نے انکار کیا وہ نہیں جائے گا۔ قربان جاؤں، صحابہ نے سوال کیا، مسئلہ حل کر دیا، فرمایا قیل ومن یعبا یا رسول اللہ، انکار کون کرے گا؟ انکار کون کرے گا، یہ انکاری کون ہے؟ پتہ بتاؤں؟ جواب سنیے، فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری اطاعت کر دی وہ جنتی ہو گیا، جس نے نافرمانی کی اس نے انکار کر دیا۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اسی لیے تو شاعر کہتا ہے نا، اتعصر رسول و انت تظہر حبہ، اتعصر رسول و انت تظہر حبہ، ھذا لعمری فی القیاس بدیع، لو کان حبک صادقا لاطعته، فان المحب لمن یحب مطیع۔ دعویٰ تیرا محبت کا ہے، عمل نہ فرمانی ہے، تو یہ محبت کا دعویٰ تو عقل سے دور ہے۔ یہ دنیا کا کوئی عقل مند آدمی مانتا ہے کہ محبوب سے محبت کے دعوے کرے، عشق کے دعوے کرے اور عمل اس کے خلاف کرے، یہ کوئی تسلیم کرتا ہے؟ کون محبوب آپ کی محبت کو تسلیم کرے گا؟ بلکہ دنیا میں تو قانون یہ ہے کہ محبوب ہمیشہ ستاتا ہے، ستاتا ہے عاشق کو، خوب جلاتا ہے، خوب اس کو جلاتا ہے، تکلیف دیتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے محبوب عاشق جو ہوتا ہے، محب، جب یہ خوب تڑپتا ہے، تڑپ کے باوجود بھی محبوب کے لیے لگا رہتا ہے، وہ کبھی ایک مصیبت میں، کبھی دوسری میں، کبھی تیسری میں اس کو مبتلا کرتا ہے محبوب، تو محبوب اس کی ان اداؤں سے لطف اٹھاتا ہے اور یہ محبت میں کمال پاتا ہے، ہے کہ نہیں؟ لیکن یہاں معاملہ کچھ اور ہے، یہاں تو محبوب کا عالم یہ ہے کہ فرماتے ہیں اللہ ہر تکلیف میں اٹھانے کو تیار ہوں، میری امت کو بچا لے، ہے کہ نہیں؟ اللہ دعا کا حق دیتے ہیں، ہر نبی کو دیا، ہر نبی نے دعا کر دی۔ اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ میرے یارو، اللہ نے دو باتوں میں سے ایک کو انتخاب کرنے کا مجھے کہا۔ صحابہ نے فرمایا وہ کون سی؟ نبی کریم نے فرمایا ایک اللہ نے یہ مطالبہ رکھا کہ میرے حبیب، آپ کہیں تو آپ کی آدھی امت کو بغیر حساب کے جنت دیتا ہوں۔ کون سی بات؟ آدھی امت، آپ کہیں آدھی امت۔ تو صحابہ نے کہا کہ اگر آدھی امت ہوتی، آپ بھی یہی سوچتے ہوں گے، میں بھی، تو ہو سکتا ہے ہم بھی آ جاتے، کوئی تھوڑی تعداد نہیں۔ لیکن میرے نبی نے فرمایا، صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کون سی پسند کی؟ فرمایا میں نے یہ والی نہیں پسند کی، میں نے فرمایا اللہ آخرت میں مجھے موقع ملے گا نا جو دعا کا، شفاعت کا، میں وہ لوں گا۔ صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ اس کو پسند کرنے کی وجہ کیا؟ فرمایا میں آدھی پہ راضی نہیں ہوں، میں راضی اس وقت ہوں گا جب ساری امت کو جنت میں اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں۔
یہاں تو محبوب کا یہ عالم ہے اور محبت کرنے والوں کا عالم آپ کے سامنے آج کل. جی میوزک لگا کے آگے ناچنا شروع کر رہے ہیں, نبی کی ولادت ہے. خدا کے بندو کوئی عقل سے بھی کام لو. ہر دن نئی ویڈیو آ رہی, لوگ ناچ رہے ہیں نبی کی میلاد پر. لا حول. میرا دوست کسی کی بات کا مذاق اڑانے کے بجائے کبھی عقل سلیم بھی استعمال کرنا چاہیے, کبھی اپنا بھی تو شعوری دماغ استعمال کرنا چاہیے نا کہ ہم کر کیا رہے ہیں, ہم کون سی ڈگر پہ چل پڑے. میرا دوست نبی کی اطاعت ضروری ہے, نبی کی اتباع کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. فرمایا جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ میری سنت پہ چلتا ہے, اور جو میری سنت پہ چلے گا وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. زندگی نے وفا کی, پھر ملاقات ہوگی. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آمین. اللہم لک الحمد حتی ترضا, ولک الشکر حتی ترضا, ولک الثناء حتی ترضا. اللہ جتنے لوگ آئے ہیں سب کی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دیں. اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما دے. اللہ موت کے وقت کلمہ شہادت نصیب فرما. اللہ پریشانیوں و مصیبتوں سے محفوظ فرما. دنیا اور آخرت کی رسوائیوں سے میرے مولا محفوظ فرما. اللہ دنیا اور آخرت کی عزتیں برکتیں سعادتیں نصیب فرما. نبی کریم کی سچی محبت اور سچی اطاعت نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی نبی الکریم وعلى آله وصحبه.